الو، السلام عليكم بابا. ايوه انا شاهير. ايوه بابا، يجي مخالفه كم؟ 500. حق ايش بابا هذا 500؟ حق حزام. ايوه حق حزام، بعد حق هذا جوال. انا امسك باليد، لا حول ولا قوه بابا، والله خساره يا بابا. هذا 500 هنا انتقلت من راتبنا، ايش سوي؟ شوية شوية قطة، انت شيل من راتبنا. مخالفة، هذا مشكلة بابا. هذا تاني مرة انا ما في امسك بابا. هذا انا ركب سماعة، ما في مشكلة. هذا سماعة، ركب سماعة بعدين اتصال جوال، ما في مشكلة. ايه طيب طيب، انا تاني مرة هذا لازم، هذا ركب حزام، لازم انا ركب حزام بعدين انا لازم ركب هذا سماعة كويس. ها طيب بابا، يلا شكرا. ها يلا شكرا، مع السلامة. یہ کیا ہو گیا یار، پھر سے ایک مخالفہ آ گیا. یا اللہ، یہ مخالفہ بہت پریشان کر رہا ہے. ابھی پھر سے تنخواہ کٹ ہو جائے گی. میرے کو گھر بھیجنا تھا پیسے، ابھی پھر سے یہ تنخواہ کٹ ہو جائے گی. تو یار یہ مخالفہ بہت مشکل ہے یار. یہ کیا، یہ ٹریفک فائن بہت خطرناک ہے یار سعودی عربیہ میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، میرا نام ہے شاہر علی اور میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں سعودی عربیہ ریاض سے. جی ہاں دوستو، تو یہ ویڈیو بنانے کا مقصد ہے دوستوں کہ سعودی عرب میں پھر سے ایک نیا رولز آ گیا ہے ٹرافک پولیس کی طرف سے، جو کہ سیٹ بیلٹ اور ہاتھ میں پکڑ کے فون استعمال کرنا. جی ہاں دوستوں، یہ دو کا نظام نیا ابھی آیا ہے آج سے، 18 نومبر آج سے یہ چالو ہو گیا ہے دوستوں. ابھی پہلے جو مختلف جگہوں پہ کیمرے لگے ہوئے تھے جو سیٹ بیلٹ اور فون کے، وہ کہیں کہیں لگائے گئے تھے، لیکن اب آپ خاص کر کے آپ کو بڑی روڈ پہ ملیں گے جو کہ دائری جیسی روڈ ہے، جیسے کنگ فہد جو ریاض کی روڈ ہے، تو ایسے بڑے بڑے روڈوں پہ آپ کو یہ کیمرے لگے ہوئے ابھی ملیں گے. ابھی بہت اس میں ٹائٹ ہو گیا ہے اور مخالفے کا جو پیسہ پہلے تھا اس سے اور زیادہ اضافہ کر دیا ہے مخالفے میں. آپ کو ابھی زیادہ لگے گا مخالفہ، پہلے ممکن 100 ریال آتا تھا سیٹ بیلٹ کا، تو ابھی 200 ریال ممکن آئے گا دوستوں. تو کیئرفل رہیے گا دوستوں، سیٹ بیلٹ لگا کے گاڑی چلائیے اور فون گاڑی چلاتے سمے فون یوز نہ کیجیے. آپ ایسا ایئر فون یوز کر سکتے ہیں بات کرنے کے لیے. تو دوستوں بات کرنا ضروری نہیں رہتا ہے، کیونکہ یہاں پر سعودی عرب میں خاص کر کے فون آتے رہتے تو لازم ہے کہ بات کرنا پڑے گا. تو ایئر فون یوز کیجیے، ہاتھ میں پکڑ کے فون استعمال مت کیجیے، کیونکہ یہ آپ کے لیے بھی نقصان ہو سکتا ہے دوستوں. تو یہ رول چالو ہوا ہے دوستو مکہ المکرمہ میں اور مدینہ منورہ میں اور خاص کر کے ریاض میں، جو بڑے بڑے تین سٹی ہے وہاں پر یہ رولز آج سے چالو ہو گیا ہے دوستو. آگے چل کے اور مختلف جگہوں پہ بھی یہ رولز چالو ہونے والا ہے. جو بھی میرے بھائی سعودی عربیہ میں خاص کر کے مکہ اور مدینہ اور ریاض میں رہتے ہیں دوستو، کیئرفل رہیے گا. آپ یہاں کمانے کے لیے آتے ہیں دوستوں، کمانے کے لیے نہیں. آپ کا ایک مخالفہ آ جائے گا تو آپ کی سیلری میں سے کٹ ہو جائے گا، کیونکہ سیلری میں سے ضرور کٹ کریں گے. یہاں پر نہیں کٹ کرنے کا تو سوال ہی نہیں ہے. کوئی ایک اللہ کا بندہ ہوگا جو سیلری میں سے نہیں کٹ کرتا ہوگا، کیونکہ میں بھی پہلے مخالفے بھر چکا ہوں دوستوں، میرے بھی پیسے کٹ ہوئے ہیں میری سیلری سے. تو کیئرفل رہیے گا جو بھی سعودی عرب میں میرے بھائی لوگ جو گاڑی چلا رہے ہیں یہاں پر. تو دوستوں یہ ویڈیو ہمارا کیسا لگا کمنٹ کر کے بتائیے گا، سبسکرائب کیجیے ہمارے چینل کو اور نئے نئے ویڈیوز میں لاتا رہوں گا آپ کے ساتھ. آپ کو جو بھی سوال کرنا ہے دوستوں کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں، کمنٹ کر کے سوال کر سکتے ہیں. تو دوستوں میرا فیس بک پیج بھی ہے اور انسٹاگرام بھی ہے، ٹویٹر بھی ہے، وہاں پر بھی آپ میرے کو سوال کر سکتے ہیں، میں آپ کو جواب دے دوں گا. دوستوں کوئی غلط سوال مت کیجیے گا، اس کا جواب میں نہیں دے سکتا، جو میرے کو سمجھ میں آتا ہے میں اسی کا جواب دوں گا. تو دوستوں میں بھی یہاں پہ ڈرائیونگ کا ہی کام کرتا ہوں. آج میرے کو یہ نیوز ملی تو میں آپ تک پہنچانے کے لیے یہ ویڈیو بنا رہا ہوں دوستوں. کمنٹ کر کے ضرور بتائیے، لائک کیجئے اور
दुआ में याद रखिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मसलाम।